सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, ट्रंप साहब बार बार ऐसी धमकियां दे रहे हैं जिसकी वजह से वो समझ रहे हैं कि ईरान जो है वो डर जाएगा और किसी खौफ में मुब्तला हो जाएगा। और दोबारा ट्रंप साहब ये बता रहे हैं जी मैं कोई एटमी हमला करूंगा। लेकिन इससे जो खतरनाक चीज है वो है जी इसराइल। इसराइल का कहना है कि मेरे पास कोई 200 के करीब एटम बम है और मैं ईरान को बिल्कुल तबाह बर्बाद कर दूं। इसराइल के वजीर आजम जो है वो खुलकर ऐसे बयानात दे रहे और एटमी हमले की धमकी दी जा रही। दूसरी तरफ ईरान जो है वो डटा हुआ है। उसका कहना है जी हम किसी सूरत भी पीछे नहीं हटेंगे। अमेरिका और इसराइल को शिकस्त हुई है और कोई ऐसा समझौता हम नहीं करेंगे जिससे हमारे मुल्क की सलामती को कोई खतरा हो। यहाँ पे दो तीन चीजें आपको आज बता देते हैं। लोग समझिए कि ट्रंप साहब ने खुद ही ये जंग बंद कर दी है। इनके ऊपर प्रेशर था अरब ममालिक का और दूसरी दुनिया का भी, आपको पता है। और अपने मुल्क से जो बड़े बड़े इनके लोग थे वहां से भी इनको प्रेशर में लाया गया, जिसकी वजह से इन्होंने जंग तो रोक दी मगर बयानात रोकने में अभी तक मेरा हर कोई भी कामयाब नहीं हुआ ट्रंप साहब की। और अभी जो बताया जा रहा है जी हम इंटरनेट इसका ईरान का बंद कर दें, तो ईरान भी अरब ममालिक का इंटरनेट बंद कर दे। इसमें कौन सी बात है, क्योंकि जो भी ये हमला करते ईरान के ऊपर उसका जवाब ईरान जरूर देता है। अच्छा, अब जो असल प्रॉब्लम हुई, जो मुज़ाकरात नहीं हुए इस्लामाबाद में 20,000 के करीब फौजी वहां पे पहुंचे हुए थे, 6 त्यारे अमेरिका के पहुंचे थे जी, नायब सदर आ रहे हैं। और फिर ईरान क्यों नहीं किया? ईरान ने पाकिस्तान पे इतमाद करना छोड़ दिया। उसको पता है कि अब सीधी सी बात है, आपको भी पता है कि ये जो हमारे पाकिस्तान के हालात हैं वो सब वादे तौर पर नजर आ रहे हैं कि अगर 70 साल में हम अपना मुल्क नहीं बना सके, दर दर से हम भीख मांग रहे हैं, कभी कर्जा मांग रहे हैं, तो पता होता हर बंदे को, हर मुल्क को कि ये किस हालत में चल रहे हैं। और ये भी उनको पता है कि अगर कोई मुआहदा, फर्ज करे वो जो गैस लाइन थी वो चलने वाली थी तो अमेरिका ने मना कर दिया, तो पाकिस्तान ने कहा जी ठीक है। अब ये फर्क देखिए कितना है। एक तरफ जी सर चलता है, जब आप 2 नंबर तरीके के साथ गवर्नमेंट को कंट्रोल करने के लिए आते हैं तो फिर आपको लबैक लबैक की आवाज निकालनी पड़ती है। अमेरिका हो, कोई भी बड़ी ताकत हो, उसके सामने आप बोल नहीं सकते। लेकिन ईरान की गवर्नमेंट, उन्होंने ट्रंप को भी कुछ नहीं समझा, उन्होंने और किसी को भी कुछ नहीं समझा। उन्होंने कहा जी जो हमारे मुल्क के लिए बेहतर है हम वो करें। 40 साल पाबंदियां लगी, 47 साल से ईरान के ऊपर, और आज अगर आप ईरान चले जाए तो पाकिस्तान से 1000 दर्जे बेहतर जिंदगी है। आपको तो वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने ये कहा था कि जिसको ईरान पसंद है तो वो वहां पे चले जाए। ये मुझे पता है, अगर ईरान वाले पाकिस्तानियों को वीजे देना तो बड़ी तादाद में लोग वहां पे टिके जा। आपको ऐसे ही लगेगा जैसे आप जहन्नम से निकल के जन्नत में आ गए। अगर यहाँ से आप अंदाजा लगाएं कि जब से हमने वो संभाला, कभी हमने अपने मुल्क में पूरी बिजली नहीं देखी। और जो भी वजीर आजम आया उसने कहा बस अगले महीने में देखें आप, यहाँ पे बिजली की रेल पेड हो जाएगी, गैस की आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। इसी तरह कितने साल गुजर गए मगर हमारे हालात ठीक नहीं हुए। ये मीडिया पे आके जो लफाफा साहब भी बड़ी कहते हैं जी पाकिस्तान की कोशिशों से ये हुआ, पाकिस्तान की कोशिशों से ये हुआ। पाकिस्तान की कोशिशों से अपना मुल्क तो ठीक नहीं हमारा, वो सीधा सा सवाल है। वहां तो ना अदल है, ना इंसाफ, ना वहां पे कोई आपको ऐसी चीज मिलती है। आज तक हमारे पास तो सिरिंजें भी नई नहीं है। हजारों लोग एड्स के मरीज बन गए, जो भी सिरिंज किसी के हाथ है उसी से टीका ठोक दिया। तो ये आपको किसी ऐसे मुल्क में भी हालात नहीं मिलेंगे जो हमारे से भी गरीब हो। लेकिन सिस्टम को तबाह बर्बाद किया गया और यही वजह है कि ईरान पाकिस्तान के ऊपर इतमाद नहीं कर रहा। इन्होंने तो अपने मुल्क का जो अशर किया हुआ है, उसके बाद हम इनके ऊपर कैसे इतमाद करें? और ये करना भी नहीं चाहिए। ये मैं अगर आपको मशवरा दूं तो ऐसी कोई भी बंदा किसी के ऊपर एतबार नहीं करता जो अपने कौम के लिए, अपने मुल्क के लिए मुखलस नहीं। जो यहाँ तक आप देख रहे कि अपना पैसा पाकिस्तान में नहीं रखना चाहते, वो दूसरे ममालिक में पैसा ले जाते हैं और कहते हैं वहां पे महफूज है। वो कहते हैं हमारे मुल्क में महफूज ही नहीं पैसा पाकिस्तान में।
سیاستدان جو ہیں، جنرل جو ہیں، جتنے بھی لوگ ہیں، وہ کہتے ہیں جی یہاں پہ محفوظ ہی نہیں ہے، یہ دبئی محفوظ ہے۔ اب دبئی میں بھی محفوظ نہیں، سوئٹزرلینڈ محفوظ ہوگا۔ اور جو امریکہ میں اب پرابلم ہوئی ہے، عرب ممالک کا جو پیسہ پڑا ہوا تھا، جب انہوں نے کہا جی پیسہ کہتے ہیں پتہ نہیں کتنا ہے، بلین کے حساب سے، ٹریلین کے حساب سے، جب انہوں نے کہا جی یہ پیسے واپس دو، تو امریکہ آنکھیں دکھا رہا ہے۔ دوسری طرف عرب ممالک نے یہ فیصلہ کیا کہ امریکن اڈے جو ہے یہ ہمارے اوپر بوجھ ہیں، ان کا ہمیں فائدہ کوئی نہیں، ان کی یہاں سے چھٹی ہونی چاہیے۔ یہ بھی ایک اہم سوال ہے، یہ بھی ایک اہم پرابلم ہے کہ آپ ظاہر ہے اگر کسی چیز کا فائدہ نہیں تو آپ اس کو کیوں خرچے دے رہے ہیں، کیوں پیسے اس کو خرچ، جو بھی اخراجات دے رہے۔ تو اس حالات سے ان حالات میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اب صرف دھمکیاں رہ گئی ہیں۔ لیکن ایک چیز یاد رکھیں، ابھی تک جو تازہ اطلاع ہے، ایران بھی کئی شپ جو ہے قبضے میں لے چکا ہے۔ اسرائیل کسی اور ملک کا جھنڈا لگا کے شپ نکال رہا تھا، انہوں نے پکڑ لیے، لے گئے۔ اسی طرح امریکہ نے بھی کئی شپ روکے ہوئے ہیں۔ تو وہاں پہ جو کھلبلی مچی ہوئی ہے، اس کے جو اثرات ہیں پوری دنیا میں اس وقت مشکل کا شکار ہو رہے ہیں۔ کبھی یورپین یونین کے وزیر خارجہ سر جوڑ کے بیٹھتے ہیں، کبھی عرب ممالک کے جو وزراء ہیں وہ بیٹھتے ہیں، لیکن رزلٹ کیوں نہیں نکل رہے؟ کیونکہ ابھی تک کوئی ایسی پارٹی درمیان میں نہیں آئی جس نے عدل کے ساتھ ان کا فیصلہ کرنا۔ ایرانی صدر نے صاحب کہا کہ جو بھی سمجھوتے ہیں وہ سچ پہ ہوتے ہیں، اور جو امریکن صدر ہے وہ ہر 2 منٹ بعد جھوٹ بولنا شروع کر دیتا ہے۔ یہ بڑا ایک اہم سوال ہے، ایک بندہ بول ہی نہیں رہا سچ، جھوٹ پہ جھوٹ بول رہا ہے، جھوٹ پہ جھوٹ بول رہا ہے، تو اس کے ساتھ ہم کیسے سمجھوتا کر سکتے ہیں، کیسے ڈیل کر سکتے ہیں؟ نارمل یہاں کسی ڈیل کی ضرورت نہیں ہے۔ امریکہ نے حملہ کیا تھا، امریکہ اپنی فوج جو بھی فوج ہے واپس لے جائے اور اپنا چھٹی کرے وہاں سے۔ ایران نے تو حملہ نہیں کیا، مگر اسرائیل اس کو جینے نہیں دے رہا۔ اسرائیل اس کے لیے سردرد امریکہ کے لیے بنا ہوا، اور ہر لحاظ سے وہ جو گیم کھیلنا چاہتے ہیں اس میں کچھ حد تک تو کامیاب ہے۔ عرب ممالک کو لڑا دیا جائے آپس میں، مسلمان ممالک کو، اور اب ایک بریک آئی ہے، اس میں ایک خطرناک منصوبہ بنایا جا رہا ہے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، اسلحہ جمع کیا جا رہا ہے، مسائل جمع کیے جا رہے ہیں، اور یہ ایران کے اوپر ٹرمپ جو ہے دوبارہ حملہ کرے گا۔ لوگ کہتے ہیں جی جنگ بند ہو گئی ہے، کچھ نہیں ہوگا، یہ نہیں ہوگا، لیکن آنے والے دنوں میں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اگر ٹرمپ کے پاس یہ اختیارات رہے، یہ بھی ایک سوال ہے، اگر امریکن کانگریس نے جلدی کوئی فیصلہ نہ لیا تو یہ کوئی نہ کوئی ایسا حملہ کرے گا جس میں ایٹمی حملہ بھی ہو سکتا ہے ایران کے اوپر۔ کیونکہ اس وقت شکست کے یہ حالات ہے کہ جو انہوں نے دفاعی اخراجات ہے، جو اسلحے کی ہے، اس پہ بڑا بجٹ جو ہے اس وقت فوری طور پہ منظور وہاں پہ امریکہ میں پیسہ لگانے کے لیے کیا، اور کہا جی ہم کسی طرح بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے، جو مرضی ہو جائے۔ ابھی یہ پارٹی شروع ہوئی ہے، لوگوں کے ذہن میں ہے کہ یہ جنگ بند ہو گئی ہے، اور لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ اب اختتام، کیونکہ جو آپ کی صلح کروانے والے ہیں وہ بھی ایران کے لیے مخلص نہیں ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ وہ اپنے کسی ملک کے لیے بھی مخلص نہیں، وہ صرف جہاں سے مال ملے ان کے لیے تھوڑی دیر کے لیے وہ بیانات دیں گے، اس کے علاوہ کچھ بھی، اس کے علاوہ آپ کو کوئی ایسی چیز نظر نہیں آئے۔ اگر پیسے نہیں ملے تو ہمارا راستہ علیحدہ، آپ کا علیحدہ راستہ۔ ناظرین، جو بھی اس وقت حالات ہے، اگلے 1-2 ماہ میں آپ دیکھیں گے کہ یورپ اس سے شدید متاثر ہوگا۔ انہوں نے صاف کہا کہ ہمارے پاس تو پیٹرول ہی نہیں ہے، یہ پلین وغیرہ جو بھی ہے ان کے لیے، اور دوسری دنیا بھی متاثر ہوگی۔ اب پاکستان تو ویسے ہی ہو رہا ہے، وہاں پہ تو اب روس کی طرف سے بھی گیس بھی جا رہی ہے، اور بھی مدد کی جا رہی دوسرے ممالک کی طرف سے۔ لیکن یورپ کے لیے اس سے بڑا ایک اہم سوال ہے، اور یورپ کو اس کے بارے میں سیریس لینا چاہیے، سوچنا چاہیے کہ کیسے ایسے حالات سے نکلنا پڑے گا، اور اس کا ایک بہترین حال یہ ہے کہ روس کے ساتھ یہ تعلقات اپنے اچھے کریں، اور روس کے ساتھ تعلقات اچھے کرنے سے ان کو وہاں سے گیس تیل کے جو مسائل ہیں دوسرے ممالک سے کافی حد تک یہ اس کو کور کر سکتے ہیں۔ اس بار ظاہر ہے یہ جو بڑے بیٹھے ہوتے ہیں وزراء
وہ سوچ رہے ہوں گے، لیکن دیر نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ جب دیر ہو جاتی ہے تو پھر اور مسائل شروع ہو جاتے ہیں۔ رہی عربوں کی حالت ابھی کافی خوفناک رہے گی، کافی دردناک رہے گی، اتنی جلدی علاج ٹھیک ہونے والے نہیں۔ کئی لوگ بڑی مبارکباد دیتے ہیں، وہ جی اپنا بند ہوگی جنگ، یہ ہوگی، یہ ایک بریک ہے، اس کے بعد دیکھیے گا کیا ہوتا ہے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ تاکہ اور